तकमीली तलबीना ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। अभी ऑर्डर करें, कम पैसे में हमारे साथ बिजनेस शुरू करें। भारत भर से डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर बनने के लिए अभी कॉल करें 9579591975। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज दिन में तारीख़ रही 14 ज़िलहिज्जा, अंग्रेज़ी तारीख़ जुलाई भी 14 है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से इंडिया की ख़बरें सुनिए। इंतज़ामिया ने हाजी याकूब कुरैशी की 100 करोड़ से ज़ायद की जायदाद कुर्क कर ली। साबिक वज़ीर और बीएसपी लीडर हाजी याकूब कुरैशी की 100 करोड़ से ज़ायद की जायदाद मेरठ पुलिस इंतज़ामिया ने ज़ब्त कर ली है। हाजी याकूब कुरैशी और उनके 2 बेटे इस वक्त खरखोदा में दर्ज मुकदमे में मफरूर हैं। पुलिस के नोटिस और अदालती अहकामात के बावजूद तीनों में से कोई अदालत में पेश नहीं हुआ, जिसकी वजह से बुध की दोपहर मेरठ पुलिस इंतज़ामिया की टीम ने यह कार्रवाई की। वाज़ेह है कि रवां साल के शुरू में पुलिस ने हाजी याकूब कुरैशी की गोश्त की फैक्ट्री पर छापा मारा था। पुलिस को इत्तला मिली थी कि हाजी याकूब कुरैशी की इस गोश्त की फैक्ट्री में मुबैना तौर से गैर कानूनी तौर पर गोश्त की पैकिंग और प्रोसेसिंग का काम जारी था। गोश्त की फैक्ट्री पर छापा मारने के कुछ दिन बाद ही हाजी याकूब कुरैशी का अस्पताल भी सील कर दिया गया था। अस्पताल के ताल्लुक से उन पर इल्ज़ाम लगाया गया कि हाजी याकूब कुरैशी कई सालों से बग़ैर रजिस्ट्रेशन के इस अस्पताल को गैर कानूनी तौर पर चला रहे थे। बदउनवानी को बदउनवानी नहीं बल्कि मास्टर स्ट्रोक कहा जाए। नई दिल्ली पार्लियामेंट में अब बहुत से अल्फाज के बोलने पर पाबंदी लगा दी गई है। इन अल्फाज में जुमला जीवी, विनाश पुरुष, तानाशाह, तड़ीपार, चोर चोर, मोसे भाई, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, बहरी सरकार, गुंडों की सरकार जैसे बहुत से अल्फाज शामिल हैं। इसके अलावा बेशर्मी, खयानत, करप्ट, ड्रामाबाजी, मुनाफकत और नाअहल जैसे अल्फाज को भी गैर पार्लिमानी करार दिया गया है। लोकसभा सेक्रेटरीट की तरफ से जारी करदा नए किताबचे से ये बात सामने आई है। पार्लियामेंट का मॉनसून सेशन 18 जुलाई से शुरू हो रहा है और उससे पहले सेक्रेटरीट ने ऐसे कई अल्फाज पर पाबंदी लगाने के लिए एक किताबचा जारी किया है। शिकूनी, आमरियत, आमिर, जयचंद, विनाश पुरुष, खालिस्तानी, खून की खेती वगैरह जैसे अल्फाज अगर पार्लियामेंट में बहस के दौरान इस्तेमाल होते हैं तो पार्लियामेंट की कार्रवाई से इनको हटा दिया जाएगा। इस नई फहरिस्त पर अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं ने अपना रद्द अमल दिया है। राज्यसभा के रुकन पार्लियामेंट और कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने नई फहरिस्त के बारे में लिखा कि अपोजिशन की तरफ से मोदी हुकूमत की सच्चाई जाहिर करने के लिए इस्तेमाल किए गए तमाम अल्फाज को अब गैर पार्लिमानी समझा जाएगा। अब आगे क्या, विश्व गुरु। तृणमूल कांग्रेस के लीडर डेरेक ओब्रायन ने ट्वीट किया कि मॉनसून सेशन चंद दिनों में शुरू होने वाला है और इस बात का हुक्म जारी किया गया है कि एमपी को क्या नहीं कहना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि शर्म आनी चाहिए, धोखा दिया, भ्रष्ट, पाखंड, अक्षम जैसे बुनियादी लफ्ज़ों को इस्तेमाल करने की इजाज़त पार्लियामेंट में नहीं दी जाएगी। उनका ये भी कहना था कि मैं इन तमाम लफ्ज़ों का इस्तेमाल करूँगा, मुझे मुअत्तल करो, मैं जमहूरियत के लिए जद्दोजहद करता रहूँगा। शिवसेना की रुकन पार्लियामेंट प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा कि इस मीम की याद आ गई, अगर करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या, सिर्फ वाह मोदी जी वाह। अब ये एक हकीकत की तरह लगता है। तृणमूल एमपी महुआ मोइत्रा ने ट्वीट किया, आपका मतलब है कि मैं लोकसभा में खड़े होकर बात नहीं कर सकती कि किस तरह एक नाअहल हुकूमत ने भारतीयों को धोखा दिया, जिनको अपनी मुनाफकत पर शर्म आनी चाहिए। एक और ट्वीट में उन्होंने कहा, बैठ जाइए, प्रेम से बोलिए। लोकसभा और राज्यसभा के लिए गैर पार्लिमानी लफ्ज़ों की नई फहरिस्त में लफ्ज़ संघ ही शामिल नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि बुनियादी तौर पर हुकूमत ने अपोजिशन की जानिब से इस्तेमाल किए गए उन तमाम अल्फाज पर पाबंदी लगा दी है जिनके ज़रिए अपोजिशन ये बताती थी कि बीजेपी किस तरह भारत को तबाह कर रही है। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने लिखा है कि हुकूमत की नीयत यह है कि जब वो बदउनवानी करे तो इसे बदउनवानी नहीं बल्कि मास्टर स्ट्रोक कहा जाना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि किसान की कमाई दुगनी जैसे जुमलों पर जुमला जीवी नहीं शुक्रिया बोला जाना चाहिए। प्रियंका गांधी ने सवाल किया कि पार्लियामेंट में मुल्क के किसानों के लिए आंदोलन जीवी का लफ्ज़ किसने इस्तेमाल किया था। मोहम्मद ज़ुबैर को हाथरस मामले में 27 जुलाई तक अदालती तहवील में भेजा गया।
ہاتھرس معاملے میں فیکٹ چیک کرنے والے محمد زبیر کو 27 جولائی تک عدالتی تحویل میں بھیج دیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ محمد زبیر کے خلاف اتر پردیش میں کئی FIR درج کی گئی ہیں، جن میں ہاتھرس میں درج کی گئی 2 FIR بھی شامل ہیں۔ ان پر ہندو دیوتا شیو کی تصویر ٹویٹ کرنے کے سلسلے میں FIR درج کی گئی ہے۔ کل سماعت ختم ہونے کے بعد انہیں 27 جولائی تک عدالتی تحویل میں بھیج دیا گیا۔ محمد زبیر کے وکلاء کی جانب سے یہ دلیل دی گئی کہ محمد زبیر کو جیل میں رکھنے کے لیے UP پولیس ایک کے بعد ایک FIR سامنے لا رہی ہے۔ خیال رہے کہ محمد زبیر کے خلاف صرف اتر پردیش میں ہی کل 6 معاملے درج ہیں اور تحقیقات کے لیے SIT تشکیل دی گئی ہے۔ تحقیقات IG سطح کے افسر کریں گے۔ ان تمام معاملات میں ایک ہی جیسی دفعات عائد کی گئی ہیں۔ محمد زبیر کے خلاف تمام مقدمات دفعہ 153A اور 295A کے تحت درج کیے گئے ہیں۔ دفعہ 153A ان لوگوں پر لگائی جاتی ہے جو مذہب، زبان، نسل وغیرہ کی بنیاد پر لوگوں میں نفرت پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ دفعہ 295A مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے والوں پر عائد کی جاتی ہے۔ حامد انصاری کا BJP پر جھوٹ پھیلانے کا الزام۔ سابق نائب صدر حامد انصاری نے BJP پر جوابی حملہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میڈیا کے کچھ حصوں اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے سرکاری ترجمان کی طرف سے ان کے خلاف جھوٹے الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ BJP کے الزامات کا جواب دیتے ہوئے سابق نائب صدر حامد انصاری نے کہا کہ نائب صدر کے کسی بھی پروگرام میں غیر ملکی مہمانوں کو حکومت کے مشورے کے بعد ہی مدعو کیا جاتا ہے۔ بالفاظ دیگر غیر ملکی مہمانوں کو وزارت خارجہ کے ذریعے مدعو کیا جاتا ہے۔ حامد انصاری نے کہا کہ میں نے 11 دسمبر 2010 کو انٹرنیشنل کانفرنس آف جیورسٹ آن انٹرنیشنل ٹیررزم اینڈ ہیومن رائٹس کا افتتاح کیا۔ عموماً ایسی کانفرنسوں میں مہمانوں کی فہرست منتظمین تیار کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے نہ کبھی نصرت مرزا کو فون کیا اور نہیں ملا۔ واضح رہے کہ UPA کے دور حکومت میں بھارت آنے والے پاکستانی سینئر صحافی نصرت مرزا نے سنسنی خیز دعویٰ کیا کہ ایک بار وہ انڈیا کے سابق نائب صدر حامد انصاری کی دعوت پر انڈیا گئے تھے اور اس دوران وہاں سے حاصل معلومات انہوں نے ISI کو شیئر کی تھیں۔ ان الزامات کا جواب دیتے ہوئے حامد انصاری نے کہا کہ یہ ایک معلوم حقیقت ہے کہ نائب صدر کے ذریعے غیر ملکی معززین کو دعوت نامے حکومت کے مشورے پر بھیجے جاتے ہیں، عام طور پر وزارت خارجہ کے ذریعے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ الزام بھی لگایا جا رہا ہے کہ میں نے قومی سلامتی سے غداری کی، لیکن یہاں میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ میں نہ نصرت مرزا سے ملا ہوں اور نہ ہی میں نے انہیں بلایا۔ ادھر کانگریس کے رہنما جے رام رمیش نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس صدر سونیا گاندھی اور حامد انصاری پر BJP کے ترجمان کی طرف سے لگائے گئے الزامات اور جھوٹ پھیلانے کی کوشش کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کی جانی چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیر اعظم اور ان کی پارٹی کے ساتھیوں کی جانب سے اپنے پیٹنٹ برانڈ کے جھوٹ کو پھیلانے کی کوششیں شرمناک اور چونکا دینے والی ہیں۔ جے رام رمیش نے کہا کہ یہ رویہ ان میں موجود ذہنی بیماری اور دیانتداری کے دیوالیہ پن کی بھی عکاسی کرتا ہے۔ مسلمان شخص پر حملہ، بھارت ماتا کی جے کے نعرے لگوائے۔ اتر پردیش کے متھرا ضلع میں ایک مسلمان شخص پر مبینہ طور پر فرح نگر کے کچھ مقامی باشندوں نے یہ کہتے ہوئے حملہ کر دیا کہ کنہیا لال کو اس کی برادری کے لوگوں نے مار ڈالا تھا۔ رپورٹ کے مطابق مبین قریشی اتوار 10 جولائی کو اپنے مویشیوں کے لیے چارہ لینے اپنے کھیت میں گئے تھے۔ اسی وقت دھرم پورہ پلیا علاقے کے کچھ لوگوں نے مبینہ طور پر ان پر حملہ کر دیا اور انہیں بھارت ماتا کی جے کا نعرہ لگانے کے لیے مجبور کیا۔ بعد میں ایک حملہ آور نے مبینہ طور پر حملے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈال دیا جو وائرل ہو گیا۔ مبین نے دی وائر کو بتایا کہ وہ میرے ساتھ ایسا سلوک کیوں کر رہے تھے، ہم ایک ہی گاؤں کے ہیں، ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ مبین کی طرف سے پولیس میں درج کرائی گئی شکایت کے مطابق ملزم نے ان کو داڑھی سے پکڑا اور کہا کہ وہ اینٹی نیشنل ہے اور اس کے لوگوں نے کنہیا لال کو قتل کیا ہے۔ شکایت کے مطابق ملزمین نے مبین سے کہا کہ ہم اب تمہیں اس ملک میں نہیں رہنے دیں گے، اب ہم تمہیں یہاں سے مٹا دیں گے۔ جیسے ہی ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈالا گیا، اتر پردیش پولیس نے اس کا نوٹس لیا اور ملزم کی شناخت کی۔ دی وائر سے بات کرتے ہوئے متھرا کے فرح پور اسٹیشن کے تھانہ انچارج SHO رویندر بابو نے بتایا کہ اس معاملے میں 2 ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے۔ تھانہ انچارج نے مزید کہا کہ جب وہ یعنی مبین چارہ لینے گئے تو ملزمین نے انہیں روک لیا اور مبینہ طور پر بھارت ماتا کی جے کے نعرے لگوائے اور گالیاں دی۔ پولیس کے مطابق دونوں ملزمین کی شناخت چندر ویر اور ارون کے طور پر کی گئی ہے۔ ارون نے ہی ویڈیو کو سوشل میڈیا پر ڈالا تھا۔
اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوا۔ چینل پر تازہ اپلوڈ کی جانے والی ویڈیو آپ کی اسکرین پر نمودار ہو رہی ہوں گی۔ یہ ویڈیو آپ کی نظر سے اگر نہ گزری ہوں تو ان کو بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اپنے میزبان راہی حجازی کو اب دیجیے اجازت۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔